ہمارے آج کی اس پریس کانفرنس کا مقصد صدر جمہوری اسلامی ایران کے جمہوری اسلامی ایران کے صدر محترم حجت الاسلام والمسلمین الحاج شیخ حسن روحانی صاحب کی ہندوستان تشریف آوری پر پرمسرت کا اظہار کرتے ہوئے ہم خط لداخ کے عوام کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور منہ سے امید ظاہر کرتے ہیں امید رکھتے ہیں کہ اس دورے سے ہندوستان کے باہمی گہرے تعلقات جو ہزاروں سال سے چلے آ رہے ہیں دونوں ملکوں کے عوام کے لیے بہتر اور مضبوط تر ہوں گے اور اقتصادی تجارتی تعلیمی تکنیکی اور مذہبی رشتے مضبوط ہوں گے ہم ہندوستان کے وزیر اعظم محترم جناب نریندر مودی صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ جموں کشمیر سے ہر سال جانے والے زائرین اور طالب علموں کے تعداد کو مدنظر رکھتے ہوئے جس طرح سری نگر انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے مکہ میں حج کے لیے خصوصی پرواز چلائے کرتے ہیں اسی طرح پر زائرین کو سری نگر سے مشہد مقدس ایران کے لیے خصوصی پروازیں شروع کیا جائے اس کے علاوہ صنعتی مصنوعات اور دستکاری و قالین بافی کے سامان سیاحتی شعبے کو فروغ دینے کے لیے ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے جو ایران اور کشمیر کے صنعت و دستکاری یکساں حیثیت رکھتے ہیں جس کے فروغ سے جموں کشمیر میں روزگار کے وسائل کھل سکتے ہیں علاوہ ازیں ضلع کرگل میں قراقل نسل کو بڑے پیمانے پر وسعت دینے کے لیے ایران سے ٹیکنیکی ماہرین کا تعاون لینے کی ضرورت ہے ہندوستان بالخصوص ریاست جموں کشمیر کو ثقافتی و تہذیبی طور پر بھی ایران کے ساتھ جوڑنا اہم ہے تاکہ تہذیبی و ثقافتی ورثے کو فروغ ملے اور اسی کے ساتھ ہم ایک بار پھر جمہوری اسلامی ایران کے صدر محترم حجت الاسلام والمسلمین الحاج آقائے شیخ حسن روحانی صاحب کے ہندوستان تشریف آوری پر ہم خطے عوام خطے لداخ کے عوام کی جانب سے بالخصوص انجمن جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ کی یہ سفر جو ہے باہمی تعلقات کے لیے بہت ہی مفید واقع ہوں گا اور ہم ہمیشہ دعاگو ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات دن بدن بہتر اور اچھا ہوتے چلے جائیں گے